बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक बड़ी खूबसूरत कहानी है आपके लिए मेरे पास आज, वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो शख्स कितना खूबसूरत है, काबिल है, लायक है, फ़ाइक है, ये आने वाले दिनों में आपको यकीनन पता चल जाएगा। लेकिन कहानी बड़ी खूबसूरत है। 20 नवंबर 1942 को वो शख्स अमरीकी रियासत पेंसिल्वेनिया में पैदा होता है, आगे बढ़ता है, हिजरतें होती हैं। 10 साल की उम्र में कभी इसके दर, कभी उसके दर, कभी दर बदर हिजरतें करता फिरता है अपने ख़ानदान के साथ, और कहीं तालीम हासिल कर रहा है, कहीं मज़दूरियाँ कर रहा है, कहीं काम कर रहा है। कभी मौका मिलता है तो पढ़ लेता है, कभी छोड़ देता है। बिल आखिर वो पॉलिटिकल साइंस में और इसके साथ साथ कानून में मास्टर्स कर लेता है। वो अमरीकी सियासत में आना शुरू हो जाता है। 1972 में पहली बार उसको अमेरिका का सेनेटर मुकर्रर कर दिया जाता है, सेनेटर मुंतखब हो जाता है। वो अपनी स्ट्रगल जारी रखता है, जारी रहता है, काम उसका आगे बढ़ता रहता है। फिर 1988 में पहली बार डेमोक्रेटिक्स उसको अपना सदारती उम्मीदवार भी बना देते हैं, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पाता। फिर 2000 के बाद भी उसे एक मौका मिलता है, अमेरिका का नायब सदर मुंतखब कर लिया जाता है 2008 में। तो तब पहली बार वो 1972 से लेकर 1908 तक वो अमेरिका का जो है वो सेनेटर रहता है। 2008 में सेनेटरशिप छोड़कर वो फिर जो है वो नायब सदर बनता है। इसके दरमियान एक लंबी कहानी है, हमारी तरह नहीं है। या हमारे यहाँ जो कुछ होता है, सियासतदान किस तरह सियासत में आते हैं, किस तरह वोट आते हैं उनके पास, किस तरह जन्नात उनके जो बैलेट बॉक्सेस हैं उन्हें भर देते हैं, जन्नात के वोटों से हमारे लोग कहाँ कहाँ पहुँच जाते हैं, ऐसा नहीं होता। इस शख्स ने बड़ी स्ट्रगल की है। इस दौरान एक आम तासुर नज़र आता है, ये सफ़ेद फार्म है, लेकिन ये वो वाहिद सफ़ेद फार्म है जो अमरीकी होते हुए भी, सफ़ेद फार्म होते हुए भी जो स्याह फार्म्स की तरफ जा रहा है, ब्लैक्स की तरफ बढ़ता है, उनके दिलों में अपना घर बनाता है, उनके दिलों में मोहब्बत पैदा करता है। ब्लैक्स इसको देखते हैं, बड़ी वारफ्तगी से दौड़ते हैं इसकी तरफ, इसके साथ तस्वीरें बनाते हैं। अब सेल्फियों का दौर है तो सेल्फियाँ बनाई जाती हैं, बड़ी मोहब्बत का इजहार किया जाता है, उसूलों का पाबंद समझा जाता है इस शख्स को। वक्त आगे बढ़ता है, एक स्याह फार्म अमेरिका का सदर बनता है, एक बार नहीं 2 बार बनता है, बाराक ओबामा उसका नाम है। उसके बाद फिर मामला मज़ीद आगे बढ़ता है, डोनाल्ड ट्रंप मैदान में आते हैं और उनका मुकाबला एक साबिक अमरीकी सदर की बीवी हिलरी क्लिंटन से होता है। वहाँ पर भी हमने देखा हिलरी क्लिंटन ने बड़ा टफ टाइम दिया और तासुर ये कायम किया जा रहा था कि हिलरी वो इलेक्शन जीत जाएंगी, लेकिन हिलरी वो इलेक्शन हार गई, ट्रंप वो इलेक्शन जीत गए। तो उस मौके पर हिलरी ने एक स्पीच की, वो रो भी रही थी, वो मुस्कुरा भी रही थी और अपनी हार का एतराफ़ कर भी रही थी और ट्रंप को मुबारकबाद दे भी रही थी और इस अज़्म का इरादा भी कर रही थी कि हम मिलकर अमेरिका को एक बार फिर ग्रेट बनाएंगे, ऊपर लेके जाएंगे, मज़ीद ऊपर लेके जाएंगे। We stand together and work together with respect for our differences, strength in our convictions, and love for this nation. Our best days are still ahead of us. वो शख्स जिसकी मैं आपको कहानी सुना रहा हूँ वो भी वहाँ पर मौजूद था और आंसू बहा रहा था और उसके आंसू दुनिया को नज़र आ रहे थे। 4 साल डोनाल्ड ट्रंप ने गुजारे। इस दौरान जो ब्लैक्स का वाइट्स के साथ एक इशू हुआ, यानी वाइट सुपरमेसी की एक लहर इसी साल हमने देखी। वहाँ पर जब एक स्याह फार्म को एक सफ़ेद फार्म पुलिस एहलकार अपने घुटने के नीचे दबाकर कत्ल कर देता है, उसके बाद वहाँ पर एक नई तहरीक का आगाज़ होता है और दुनिया को फिर वो पिछली एक तहरीक नज़र आना शुरू हो जाती है। मोहम्मद अली का दौर याद आता है, फिर उससे भी पीछे जो एक लंबी तहरीक है उनकी, वो याद आना शुरू हो जाती है। ब्लैक्स के हवाले से वाइट्स मैदान में आते हैं और इनके हुकूक की बात करते हैं। CNN, फॉक्स न्यूज़ इंटरनेशनल, दीगर इदारे, अमरीकी इदारे इस पर लंबी लंबी ट्रांसमिशंस करते हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आके
دنیا کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، اپنی قوم کو ڈراتے ہیں، اور وہ احتجاجی مظاہرے بالآخر ختم ہو جاتے ہیں، اور یہ قوم انتظار کرتی ہے الیکشنز کا۔ یعنی ان کے ہاں واحد تبدیلی کا جو راستہ ہے وہ الیکشنز ہیں، اور وہ الیکٹ کرتے ہیں یا پھر اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، وہاں پر وہ لوگ اپنا فیصلہ دیتے ہیں۔ تو لوگوں نے انتظار کیا، پھر کرونا کی وبا بھی اس دوران چلتی رہی، یہاں پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنی لاابالی شخصیت دکھاتے ہوئے نظر آئے۔ امریکی صدارتی الیکشن آتے ہیں، وہ بچہ جس کی میں نے آپ کو کہانی شروع میں سنائی، مزدوریاں کرنے والا، ابتدا میں پڑھائی کے پیسے نہیں ہوتے تھے، کام کرنے والا، پینسلوینیا میں پیدا ہونے والا، وہ سفر کرنے والا، وہ پولیٹیکل سائنس اور اس کے بعد قانون کی تعلیم حاصل کرنے والا، وہ سینیٹر بننے والا اور مسلسل ڈیموکریٹکس میں اپنا مقام پیدا کرنے والا، اب 2020 میں نومبر 2020 میں دنیا کے طاقتور ترین شخص، امریکی سیاست میں طاقتور ترین سمجھنے والے ڈونلڈ ٹرمپ کے مقابلے میں آ جاتا ہے۔ تاثر یہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جو بائیڈن کچھ نہیں کر سکے گا، پیچھے چلا جائے گا، ہار جائے گا، مقابلہ بھی نہیں کر سکے گا، اور خود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بارہا ٹی وی انٹرویوز میں، ریلیز میں خطاب کرتے ہوئے یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ یہ شخص جو بائیڈن جو ہے یہ تاریخ کا سب سے کمزور ترین کینڈیڈیٹ ہے، لیکن میں اس ڈر سے باہر نکلا ہوں، مجھے تو الیکشن کیمپین بھی نہ چلانی پڑے، اس ڈر اور خوف سے باہر نکلا ہوں کہ کہیں میں اس کمزور ترین آدمی سے بھی نہ ہار جاؤں۔ یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کو اتنا اپنی پاپولیرٹی جو وہ سمجھتا تھا، اس کے گرنے کا اتنا یقین ہو چکا تھا کہ کہیں میں اس سے بھی نہ ہار جاؤں۔ اب الیکشن ہو چکے، نتائج سامنے آ چکے، اور کچھ اکثریت کے ساتھ وہ شخص امریکہ کی صدارتی محل کے دروازے پر کھڑا ہوا ہے۔ ذرا پیچھے سے سٹرگل دیکھیے، کامیابی میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں، اپنے نوجوانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، اپنے بھائیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، کامیابی ایک دن، 2 سال، 10 سال کے بعد نہیں ملتی۔ آپ کو لمبا چلنا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے، آپ گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں، گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں۔ ہر بار جب آپ گرتے ہیں اور اٹھتے ہیں وہاں آپ کو ایک سبق ملتا ہے، آپ زندگی سے سبق لیتے جائیے، بڑھتے جائیے۔ آپ جب فیصلہ کر چکے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا ہے، کیا بننا ہے، کہاں جانا ہے، اس کے لیے تیاری بھی کرتے رہیے اور گرتے بھی رہیے، تیاری بھی کرتے رہیے اور اٹھتے بھی رہیے، تیاری بھی کرتے رہیے پھر گرتے رہیے، اور بڑھتے رہیے، بڑھتے رہیے، بڑھتے رہیے۔ اس کے بعد آپ ایک منزل پر پہنچ جائیں گے۔ جو بائیڈن کا خاندان بڑا خاندان نہیں تھا، اس کے پاس تعلیم حاصل کرنے کو پیسے نہیں ہوتے تھے، وہ 1972 سے امریکہ کا سینیٹر چلا آ رہا ہے، الیکشن لڑتا ہے، پیچھے کیا جاتا ہے، پیچھے کیا جاتا ہے، ڈیموکریٹکس میں اس کو پیچھے کیا جاتا ہے، 2 بار بڑا الیکشن لڑنے آتا ہے، وہ پھر بھی نہیں لڑ پاتا۔ لیکن آج دنیا کے طاقتور ترین بزنس مین کو اور دنیا کے طاقتور ترین ملک کے صدر کو وہ شخص وہاں نظام میں کھڑے ہو کے تمام امریکی ریاستوں میں شکست دینے کے بعد صرف امریکہ کے لیے نہیں، دیگر اقوام کے لیے بھی امید بن چکا ہے۔ وہ بلیکس کی امید بن چکا ہے، وہ امریکہ میں موجود مسلمانوں کی امید بن چکا ہے، وہ امریکی شہریوں کی امید بن چکا ہے، اور دنیا میں ایک تبدیلی کا استعارہ بن کر سامنے آ رہا ہے۔ تو اپنی شخصیت کو کبھی گدلا نہ کیجئے، کبھی پیچھے نہ کیجئے، کبھی نیچے نہ کیجئے، بڑھتے جائیے، ثابت قدمی سے بڑھتے جائیے، ہمت سے بڑھتے جائیے۔ ایک دن کامیابی آپ کے قدم نہیں چومے گی، آگے بڑھ کر آپ کا استقبال بھی کرے گی، اور آپ کے ہاتھ بھی چومے گی، قدم بھی چومے گی، اور آپ کو ویلکم بھی کہے گی۔ تو آپ کو اسی طرح اپنا سفر آگے بڑھانا ہے، ہمت سے، اور گرتے پڑتے ہوئے راستہ نہیں بدلنا، ہمت نہیں ہارنی، آگے بڑھتے چلے جانا ہے۔ تو اگر جو بائیڈن کو آج منزل سامنے کھڑی ہوئی، وائٹ ہاؤس سامنے کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے، تو ہم میں سے ہر شخص کو نظر آ سکتا ہے۔ یہ عصر حاضر کی، آج کے دور کی زندہ مثال، زندہ شخصیت کی بات میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اب جب اس کے ہاتھ میں اقتدار آئے گا تو پتہ چلے گا کہ وہ شخص کیسا ہے، اس کا کریکٹر کیسا ہے، یا اس کے سفر میں اس نے سیکھا کیا ہے۔ بہرحال یہ ایک اس کے سفر کی کہانی تھی جو میں نے آپ تک پہنچانی تھی۔